पहले भी नाजिल हुआ, नूह पर, मूसा पर, ईसा पर, लेकिन लोगों ने इसे बदल दिया। अब रसूलुल्लाह पर यह पैगाम फिर नाजिल हुआ। ये कुरान है, मगर इसमें मुस्तकबिल का तो कोई जिक्र नहीं है। गौर फिक्र करने वालों के लिए हर इल्म मौजूद है इसमें, हर रात से पर्दा उठाता है ये। Some key words from various parts of the Quran and Hadith have interesting implications. Ayah 20, God says, walk through the earth and see how God did originate creation. इंसान इस ज़मीन पर कदम रखते ही इस दुनिया को समझने, इसकी बनावट, निज़ाम और राज़ों को जानने की जुस्तजू में लग गया और उसने कायनात में ऐसी निशानियां देखीं जिसने उसे सोचने पर मजबूर कर दिया कि ये दुनिया बिना किसी खालिक के नहीं चल रही है और ना ही इतना पेचीदा निज़ाम बिना किसी के कंट्रोल चल सकता है। इस सवाल का जवाब अल्लाह ने अपने पैगंबरों पर नाजिल करदा आसमानी किताबों में दिया। लिहाजा जब कुरैश मक्का हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई मुआजिज़ा दिखाने को कहा करते तो हुजूर पाक उन्हें यही जवाब देते कि ये कुरान ही आपका सबसे बड़ा मुआजिज़ा है, क्योंकि ये किताब न सिर्फ उस ज़माने के वाक़यात व हालात और तमाम मसाइल के लिए नूर व हिदायत थी, बल्कि आने वाले ज़माने के लिए भी मशले राह है, जिसमें फ़ल्कियात, नबातियात, तिब, जीनियात, तबियात, माबाद तबियात, अर्जियात और रियाजियात के बेशुमार बातें और हैरत अंगेज़ राज मौजूद हैं, जिसे आज की जदीद साइंस दरियाफ्त कर रही है और हैरत से इस मुक़द्दस किताब की तरफ देख रही है, जो 1500 साल पहले अरब के बंजर सहरा से निकला, जहां साइंस और टेक्नोलॉजी का नामो निशान तक नहीं था। इस मुक़द्दस कलाम में इस कायनात के बेशुमार राज मौजूद हैं, जिनमें से चंद एक नुकात का हम इस वीडियो में जिक्र करेंगे। लोहा ज़मीन पर मुख्तलिफ शक्ल में पाया जाता है, मगर ये ज़मीन का मादा नहीं है, बल्कि ये आसमान से इस दुनिया में आया है। साइंस की इस नई तहकीक के मुताबिक लाखों करोड़ों साल पहले कुछ सितारे धमाके से फटे और ज़मीन पर गिरने वाले मेटरॉइड से लोहा इस ज़मीन पर आया, जिसका जिक्र कुरान मजीद में कुछ यूँ है, और हमने लोहे को ज़बरदस्त ताकत देकर उतारा ताकि इंसान इसका फ़ायदा उठा सके। आज से 1400 साल पहले जब कॉस्मोलॉजी का इल्म मौजूद नहीं था और ना ही टेलीस्कोप की दरियाफ्त हुई थी, उस वक्त कुरान मजीद ने इस कायनात के बारे में कहा था, और आसमान को हमने अपनी कुदरत से बनाया और बेशक हम इसे फैलाते जा रहे हैं। इसकी तस्दीक 20वीं सदी के अजीम साइंसदान स्टीफन हॉकिंग ने अपनी किताब अ ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम में की है। हॉकिंग ने लिखा है कि ये कायनात फैल रही है और ये इस सदी की सबसे बड़ी दरियाफ्त है। इस आयत की तशरीह में मशहूर मुफक्किर इब्नुल अरबी ने भी अपनी तहरीरों में लिखा है कि अल्लाह की तख्लीक का ये अमल मुसलसल जारी है और ये कायनात फैलती जा रही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अबू जहल के मुतालिक एक आयत नाजिल हुई, यकीनन अगर ये बाज न रहा तो हम उसकी पेशानी के बाल पकड़कर घसीटेंगे, ऐसी पेशानी जो झूठी खताकार है। ये आयत इसलिए नाजिल हुई थी क्योंकि अबू जहल बहुत झूठ बोला करता था। इस आयत में दिमाग के सामने वाले हिस्से को झूठा कहा गया है। आज जदीद साइंस हमें बताती है कि दिमाग का प्री फ्रंटल एरिया यानी सामने वाला हिस्सा ही सच और झूठ बोलने का जिम्मेदार होता है। यूं कुरान मजीद ने पेशानी की तरफ इशारा करके इस साइंसी हक़ाइक़ को साफ कर दिया। सूरह अल क़यामा में अल्लाह का इरशाद है, हाँ ज़रूर करेंगे, हम तो कादिर हैं कि उसकी पोर पोर तक दुरुस्त कर दें। दरअसल आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाले हर शख्स का अलग अलग फिंगरप्रिंट होता है, यहाँ तक कि जुड़वा बच्चों तक के फिंगरप्रिंट मुख्तलिफ होते हैं। ये फिंगरप्रिंट एक इंसान की सबसे इनफरादी शनाख्त होती है, जिसे आज 20वीं सदी में फॉरेंसिक साइंस इस्तेमाल कर रही है, लेकिन कुरान मजीद ने इसे 1400 साल पहले ही बयान कर दिया कि बरोज़ क़यामत अल्लाह इंसान की हड्डियों और उंगलियों के पोर पोर तक दुरुस्त करके उसे जिंदा उठाएगा। कुछ साल कबल यूनिवर्सिटी ऑफ लॉज़ेन के एक रिसर्च में बताया गया कि चींटी दूसरे कीड़े मकोड़ों के मुकाबले काफ़ी समझदार और मुहर्रिक होती हैं, क्योंकि वो आपस में ही बातें करती हैं। दरअसल ये चूंटियाँ अपने मुंह से एक फ्लूइड निकालकर दूसरे चूंटी के मुंह में रख देती हैं और वो इस पैगाम को डिकोड करके समझ लेती हैं
قرآن مجید میں سلیمان علیہ السلام کے واقعے کے ضمن میں کہا گیا ہے کہ ایک چونٹی نے کہا، اے چونٹیوں اپنے بلوں میں گھس جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور ان کا لشکر تمہیں کچل ڈالیں اور انہیں خبر بھی نہ ہو۔ برسوں قبل ملحدین قرآن کے اس واقعے کو محض قصہ اور افسانہ قرار دیتے رہے اور مذاق بناتے رہے کہ چونٹیاں کیسے بات کر سکتی ہیں، جسے آج جدید سائنس نے اپنی تحقیق سے ثابت کر دیا ہے۔ قرآن مجید میں میتھمیٹیکل کیلکولیشن کے بھی حیران کر دینے والے حقائق اور اشارے موجود ہیں۔ مثلاً قرآن مجید میں لفظ البحر یعنی سمندر 32 مرتبہ آیا ہے اور لفظ البر یعنی زمین 13 مرتبہ آیا ہے۔ ریاضی کے پرسنٹیج کے اصولوں کے تحت دونوں نمبرز کو جمع کریں تو 45 کا عدد نکلتا ہے، یعنی سمندر کا تناسب 71% اور زمین کا پرسنٹیج 28% بنتا ہے۔ اور آج کی جدید سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اس دنیا میں سمندر اور زمین کا تناسب بھی بالکل اتنا ہی ہے۔ لہٰذا یہ کوئی اتفاق نہیں ہو سکتا کہ اتنے ایکوریٹ پرسنٹیج قرآن مجید میں موجود ہوں۔ یہ صرف اسی کا کلام ہو سکتا ہے جس نے یہ سمندر اور خشکی کی تخلیق کی ہو۔ دنیا کا ہر جاندار خلیوں سے بنا ایک مخلوطی مخلوق ہے اور خلیوں یعنی سیل سے ہی تمام جاندار کی تخلیق ہوئی ہے۔ ان خلیوں کا مرکزی کردار کروموزومز ہوتا ہے جس سے ڈی این اے بنتا ہے۔ دراصل دنیا کے ہر جاندار کے اندر مخصوص تعداد میں کروموزومز پائے جاتے ہیں۔ ان کروموزومز میں اس جاندار کے تمام موروثی خصوصیات پائی جاتی ہے جو وہ اپنے آباء و اجداد سے حاصل کرتا ہے اور جس میں اس کے بناوٹ، شکل و صورت اور عادات و اطوار سب کچھ موجود ہوتی ہے۔ انسان کے خلیوں کے اندر 46 کروموزومز پائے جاتے ہیں، گھوڑوں کے اندر 64، بلی کے اندر 38، جبکہ بکریوں میں 60 کروموزومز موجود ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح ہر جانور اور پیڑ پودوں کا اپنا الگ الگ کروموزوم نمبر ہوتا ہے۔ واضح رہے کہ کروموزومز کی دریافت پروفیسر والٹر فلیمنگ نے سال 1882 عیسوی میں کی تھی، جبکہ انسانی کروموزومز کی دریافت سال 1956 میں ہوئی۔ اب اگر ہم قرآن مجید میں سورہ الزلزلہ میں غور کریں تو اس آیت میں موجود لفظ انسان سے پہلے 46 حرف آتے ہیں۔ یہ حیرانی کی بات ہے کہ انسانی جسم میں بھی 46 کروموزومز موجود ہیں۔ اسی طرح سورہ بقرہ میں لفظ بندر سے پہلے 48 حرف آتے ہیں اور بندر کے جسم میں بھی 48 کروموزوم ہوتے ہیں۔ اسی طرح سورہ نمل کے اندر لفظ شہد کی مکھی سے پہلے 16 حرف آتے ہیں جو کہ شہد کی مکھی کا کروموزوم نمبر ہے۔ سورہ آل عمران میں لفظ گھوڑا سے پہلے 64 حرف آتے ہیں۔ گھوڑوں کے خلیوں میں بھی کروموزومز کی تعداد اتنی ہی ہے۔ اور اسی طرح سورہ کہف میں لفظ اونٹ سے پہلے 74 حرف آتے ہیں جو اونٹ کا کروموزوم نمبر ہے۔ قرآن مجید میں بے شمار سائنٹیفک فیکٹس کے علاوہ بہت ساری پیشن گوئیاں یعنی فیوچر پریڈکشن بھی موجود ہیں، جن میں بہت سی پیشن گوئیاں وقوع پذیر ہو چکی ہیں اور کچھ ہونا ابھی باقی ہیں۔ جس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تشریف فرما تھے اس وقت دنیا کی دو عظیم طاقتیں یعنی روم اور فارس کے درمیان شدید جنگ برپا تھی۔ جنگ میں مسلسل پرسین امپائر کی فوج رومن امپائر کو شکست دے رہی تھی۔ مشرکین مکہ فارس کی فتح سے بہت خوش تھے کیونکہ فارسی بھی آگ کی پوجا کیا کرتے تھے اور وہ بھی مشرک تھے۔ لہٰذا اس دوران سورہ روم کی یہ آیت نازل ہوئی۔ روم والے قریب ترین زمین میں مغلوب ہو گئے مگر وہ اس شکست کے بعد چند ہی سالوں میں غالب آ جائیں گے۔ عربوں کے لیے یہ پیشن گوئی بالکل ناقابل یقین تھی کیونکہ رومی مسلسل شکست پر شکست کھا رہے تھے، لیکن چند ہی عرصے بعد قیصر روم قسطنطنیہ سے باہر نکلا اور اس کی فوجوں نے فارسیوں پر پے در پے حملے کیے جس سے فارسیوں کو شکست فاس ہوئی اور رومی غالب آ گئے۔ رومیوں کے متعلق یہ عالمی پیشن گوئی کوئی معمولی بات نہیں تھی بلکہ یہ قرآن کریم کا ایک حیرت انگیز معجزہ تھا جس نے قریش مکہ کو بالکل حیران کر دیا تھا۔ 9 ہجری میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں مسلمانوں نے مکہ کو فتح کیا تو فتح مکہ کے دن نبی پر یہ آیت نازل ہوئی، بے شک اللہ مسلمانوں سے راضی ہو گیا اور انہیں جلد ہی فتح نصیب ہوئی اور اب مزید بہت سی غنیمتیں بھی دیں گے جنہیں وہ لیں گے۔ اللہ نے ان آیات میں مسلمانوں کو فتح مکہ کے بعد کئی جنگوں میں فتح کی خوشرنجی دی ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ پھر مسلمانوں نے خیبر، حنین، تبوک اور خلفاء کے دور میں بے شمار علاقے فتح کیے اور مسلمانوں کو مال غنیمت حاصل ہوئے۔